कि जैसे जैसे वो हमें बताते हैं मैं भी आपको बताता चलूँगी। मुसलमानों ने सहाबा ने बहुत बड़ा नुकसान यहाँ पे किया। जब बारिश कर दी तो उसमें नबी हमजा रज़ी अल्लाह तआला जब शहीद हो गए तो हिंदा नामी औरत थी जिसने आपका सीना चाक किया, कलेजा निकाला और चबाना शुरू कर दिया। क्योंकि हिंदा बाद में मुसलमान तो होगी थी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिंदा को माफ़ भी कर दिया, लेकिन फरमाया कि हिंदा तू मेरे सामने ना आया कर जब तू मेरे अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि आप ठीक हो। अल्हम्दुलिल्लाह। और गाइस आज हम आए ज़ियारतों के लिए और पहली ज़ियारत पे हम आ चुके हैं जहाँ जंग हुई थी और अभी हम इधर आए हैं दुआ शुआ करते हैं और फिर वापस चलते हैं अगली ज़ियारत पे। और अभी हम दुआ करते हैं, खा रहे शोरमा और अभी हम देखें कबूतर इधर खाना खा रहे हैं और मैं इधर खा रहा हूँ शोरमा और अभी दुआ करता हूँ, फिर यहाँ से गाड़ी में बैठ के मिलता हूँ। जैसा कि गाइस आप देख रहे हैं, ये वो जगह है जहाँ पे जंगे ओहद हुई थी। ये सारा एरिया वो है और वो जो पहाड़ आप देख रहे हैं वो पहाड़ आपको नज़र आ रहा है। यहाँ पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऊपर ड्यूटी लगाई थी सहाबा इकराम की कि जंग जीते या हारे आपने नीचे नहीं उतरना। तो जब वो नीचे उतरे यहाँ से, जब वो पूरा मक्का था जो भी था, अल्लाह मेरी गलती को माफ़ करे, जो भी था वो उन्होंने अपना सामान छोड़ के इस जगह से तो पीछे हटे। तो सहाबा इकराम ने समझा कि हम जंग जीत गए, तो वो उस पहाड़ी से नीचे आ गए थे। तो उन्होंने बैक साइड से जाके तो दोबारा मुसलमानों पे हमला कर लिया था और 70 सहाबा इकराम हमारे शहीद हुए थे यहाँ पे। तो ये देखिए इनकी कब्रें भी अंदर, ये सारी उनकी कब्रें हैं। अब जो सहाबा इकराम थे, मैं इतनी डिटेल मुझे तो नहीं पता, लेकिन जितने मेरे नाकिस इल्म के मुताबिक, अल्लाह मुझे माफ़ करेगा वैसे कोई गलती बताई होगी। वो गार बंद कर दी, ये भी लगा दिया, जंगला लगा दिया। जहाँ पे चोट लगी थी, जिस पत्थर के ऊपर आपने सर रखा था वो पत्थर रुई की तरह नरम हो गया, उसके अंदर आपका सर मुबारक का निशान था और अभी इन्होंने कंक्रीट भर के उसको बंद कर दिया। ये आगे यहाँ पे एक मस्जिद है जिसका नाम है मस्जिद फस्सा। मुबारक शहीद हुआ था तो आपने मस्जिद फस्सा में क़याम फरमाया। और एक रवायत में है कि आपने 3 नमाजें अदा की हैं और एक रवायत में है कि आपने 3 दिन क़याम फरमाया। ये मस्जिद इसको रेनोवेट कर रहे हैं, ये मस्जिद फस्सा है। और ये सामने देखिए, जब नबी को गए हुए थे, आप जब यहाँ पे पहुँचे तो ये पहाड़ फटा, ये सामने वाला पहाड़ फटा और आपको जगह मिली, आपने इसके अंदर यहाँ पे क़याम फरमाया। ये सामने जो कंक्रीट भरी हुई है तो लोग यहाँ पे चढ़ते थे, बहुत लोगों को चोटें लगी, जिसकी वजह से उन्होंने ये जंगला लगा दिया इस तरह का और उसको कंक्रीट भर के बंद कर दिया। लोग भी तो ऐसी हरकतें करते, तो ज़्यादा आप दूर से देखा तो इधर आ बंदे की शक्ति आ गई। यहाँ पे एक नजाशी है जिसका कुआं बहुत महंगे दामों मानो बेचता है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में बैठे थे, आपने फरमाया ऐसा कोई है जो पानी की और जन्नत खरीदे? तो हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खड़े हो गए कि मैं खरीदूंगा। जब इस नजाशी से बात की तो इसने मुँह मांगे, दाम मांगे कि मैं इतने पैसे मांगूंगा, ये खरीदेगा नहीं। तो आपने कहा ये शर्त मुझे मंजूर है। अगली उसने शर्त ये रख दी कि मैं पूरा कुआं नहीं बेचूंगा, आधा कुआं बेचूंगा। आपने कहा ये शर्त भी मुझे मंजूर है। तो तय ये पाया कि एक दिन नजाशी की बारी और एक दिन हज़रत उस्मान गनी की बारी होती थी। जिस दिन हज़रत उस्मान गनी की बारी होती थी, आपने आम ऐलान कर दिया कि मुस्लिम और गैर मुस्लिम 2 दिन का पानी भर लिया करें। जब वो 2 दिन का पानी भर लेते थे तो उस नजाशी को कोई फ़ायदा ना हुआ, उसने बाकी जो आधा कुआं था वो भी बेच दिया। इस तरह हज़रत उस्मान गनी ने ये कुआं खरीद के मुसलमान और गैर मुस्लिम के लिए वक़्फ़ कर दिया, खत्म कर दिया। और ये यहाँ पे आप देखेंगे, आपको वो सामने एक पाइप सा नज़र आएगा, इस सामने ब्लैक से पाइप देख बाहर है। यहाँ पे बुकियाँ लगी हुई हैं क्योंकि हर साइड से फरिश्तों ने मदीना को घेरा होगा और वो मदीना में दाखिल तो नहीं हो सकेगा। जो मुशरिक मदीना और मुनाफिक की तब्दील हुआ था, पहला हमारा किबला जो था वो मस्जिद अक्सा थी, बैतुल मुक़द्दस की तरफ मुकर के नमाज़ पढ़ते थे। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शुरू से ख्वाहिश थी कि हमारा जो किबला हो वो खाना काबा हो। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पे असर की नमाज अदा कर रहे थे
اور 2 رکعت آپ نے پڑھ لی, 2 باقی تھی کہ وہی نازل ہوگی کہ اپنا روح اقدس چینج کر لیں. تو آپ نے جو 2 رکعت وہ آپ نے خانہ کعبہ کی طرف بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی, اور 2 جو باقی تھی وہ آپ نے خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی. اس لیے اسے مسجد قبلہ کے پین کہتے ہیں, 2 قبلوں والی مسجد. اب صحابہ کی محبت دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم امامت کروا رہے ہیں. جب آپ نے 2 رکعت پڑھی تو وہی نازل ہوئی, آپ نے اپنا رخ چینج کر لیا, صحابہ بھی پیچھے سے اٹھے, آپ نے بھی اپنا رخ چینج کر لیا. اب محبت کا تقاضا یہ دیکھیں کہ نماز ختم ہوگی, کسی صحابی نے یہ سوال نہیں کیا یا رسول اللہ آپ یہاں اٹھ کے اس سائڈ پہ کیوں گئے, کیونکہ ان کا ایمان کا تقاضا یہ تھا کہ آقا نے جو کیا وہ حق اور سچ ہے. تو یہ محبت تھی صحابہ کی. آج ہمارے ہاں ایک لفظ بھی اوپر نیچے ہو جائے تو وہ لڑائی شروع ہو جاتی ہے. لڑائی. گائز یہ ہماری سیکنڈ زیارت مسجد قبلتین, اور یہ وہ مسجد ہے جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا قبلہ چینج کیا تھا جب ان کو وحی آئی تھی. انہوں نے 2 نوافل پڑھے تھے. ہم زیادہ نالج نہیں ہے اس بارے میں. مسجد اقصیٰ کی طرف 2 نوافل پڑھے تھے اور 2 نوافل پڑھے تھے حرم کی طرف. اور گائز اتنا ہی مجھے پتہ ہے, زیادہ مجھے پتہ نہیں ہے, اس لیے میں آپ کو زیادہ بتاؤں گا نہیں. تو ابھی میں بیٹھتا ہوں گاڑی میں, اور اگلی زیارت اگلی شاید ہم مسجد قباء جائیں, ادھر اثر کی نماز میں ادا کریں گے. ان 7 خیموں کی جگہ پہ 7 مسجدیں بنائی گئی, اس لیے اسے 7 مساجد کہتے ہیں. یہ اوپر ایک مسجد آپ کو نظر آ رہی کچی سی مسجد, اس کا نام ہے مسجد سجدہ, جہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ کے دوران طویل سجدہ کیا تھا. نیچے والی جو 4 دیواری ہے یہ قبرستان ہے, جہاں پہ جنگ خندق کا قبرستان. اور سامنے ایک چھوٹی سی مسجد ہے, حضرت سلیمان فارسی کی مسجد ہے, جنہوں نے مشورہ دیا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خندق کھودنے کا. یہ جو پہلا مینار ہے یہاں پہ ایک مسجد تھی چھوٹی سی, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, اور یہ سینٹر میں ایک مسجد تھی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. ابھی ان دونوں مسجدوں کو توڑ کے انہوں نے بڑی مسجد ایک بنا دی ہے, مسجد جامعہ خندق. یہ کارنر میں دیکھیں وائٹ کلر کی کارنر میں مسجد ہے, حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مسجد ہے. اور یہ آگے کچی سی مسجد ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مسجد, اور جو اوپر ڈاٹ سا بنا ہوا ہے حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مسجد ہے. جنگ کے دوران یہ یہاں پہ خیمے تھے صحابہ کے, ان خیموں کی جگہ پہ ترکیوں نے یہ یہاں پہ مساجد بنا دی. ابھی کیونکہ یہ اسی لیے باقی ہیں کہ وہ مسجدیں بن گئی, مسجدوں کو تو یہ ختم نہیں کر سکتے تھے, اس لیے یہ ابھی تک بھی باقی ہیں. اور جو خندق کھودی گئی تھی وہ اس روڈ کے اوپر خندق, نہیں جس روڈ کے اوپر گاڑیاں کھڑی ہیں اس روڈ کے اوپر خندق کھودی گئی تھی, جو 10 ہاتھ گہری تھی اور 4 ہاتھ چوڑی تھی. مسلمانوں کو 2 فائدے ہوئے, ایک اس خندق کا فائدہ ہوا, دوسرا یہ بیک سائڈ پہ پہاڑ تھا اس کا فائدہ ہوا. مسلمان ہائٹ پہ تھے, وہاں پہ تیر چلانا آسان تھا, اس لیے مسلمانوں کو یہ فائدہ ہوا. جی آ رہی تھی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خندق میں خود بھی حصہ لیا, کیونکہ ایک بہت بڑی چٹان آ گئی تھی جو صحابہ 3 دن تک توڑتے رہے, وہ چٹان نہیں ٹوٹی. تیسرے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں خود حصہ لیا اور چٹان پہ ایک ضرب لگائی اور وہ چٹان ریزہ ریزہ ہو گئی. اور اسی جنگ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی گئے, انہوں نے کہا یا رسول اللہ, کہ صحابی جو گیا وہ اس نے 3 دن سے میں بھوکا ہوں, میں نے کچھ نہیں کھایا. تو اس نے اپنے پیٹ سے کپڑا ہٹا کے دکھایا تو اس نے ایک پتھر باندھا ہوا تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیٹ سے کپڑا ہٹا کے دکھایا, آپ نے 2 پتھر باندھے ہوئے تھے. تو یہ جو ہے یہ جو مساجد بنائی گئی ہیں یہ ساری مسجدیں بند ہیں, انہوں نے جنگلے لگا کے یہ ساری مسجدیں بند کر دی ہیں. پچھلے سال یہ کھلی تھی, ابھی بند کر دی ہیں ساری مسجدیں, کوئی بھی, اس لیے یہاں پہ کوئی اترتا نہیں, کھڑے نہیں ہونے دیتے. یہ ان کا گھر ہے, یہ جو ہے یہ چھوٹی سی مسجد ہے ان کی, یہ والی. اور یہ جو ہے جنگلہ سے لگا, یہاں پہ حضرت فاطمہ الزہرا چکی پیستی تھی. بیک سائڈ پہ اس کے یہاں پہ لڑائی ہوئی تھی, اس کے بعد یہ جنگلہ پہلے جنگل لے گئے. تو مدینہ میں 4 بڑے قبیلے تھے, ہر قبیلے کی خواہش تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے مہمان بنے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس قبیلے کے مہمان بنتے دوسرا قبیلہ ناراض ہو جاتا. یہ سامنے ایک دیکھیں آپ کو پہاڑ نظر آ رہا ہے جس کا نام ہے جبل عیر. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب جبل عیر پہ پہنچے تو آپ نے اپنی اونٹنی کی مہار چھوڑ دی اور فرمایا کہ میری اونٹنی جہاں پہ بیٹھے گی میں اس کا مہمان بنوں گا. آپ کی اونٹنی یہ مسجد قباء کے ساتھ ایک غریب انصاری صحابی تھا, حضرت ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اس کے گھر تھا. آپ کی اونٹنی اس کے گھر کے ساتھ بیٹھی, آپ ان کے مہمان بنے. جب آپ ان کے مہمان بنے
تو 3 دن کے بعد صحابہ بہت پریشان غمگین ہو گئے کہ ہم مکہ میں تھے، وہاں پہ ہم عمرہ کرتے تھے، صحیح کرتے تھے، طواف کرتے تھے، ہمیں اجر ملتا تھا، مدینہ میں آ کے ہم سب اجر سے محروم ہو گئے۔ تیسرے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ 2 رکعت نماز نفل مسجد قباء میں ادا کرے گا اسے مقبول عمرے کا ثواب ہے جو اللہ تعالیٰ نے قبول کر لیا۔ اب سبحان اللہ دیکھیں، آپ مکہ میں جاتے ہیں، وہاں پہ آپ صحیح کرتے ہیں، طواف کرتے ہیں، عمرہ کرتے ہیں، کوئی غلطی کوتاہی ہوگی اللہ قبول کرے نہ کرے، لیکن سبحان اللہ فرمایا کہ جو بندہ 2 رکعت نماز نفل مسجد قباء میں ادا کرے گا اسے مقبول عمرے کا ثواب ہے تو اللہ تعالیٰ نے قبول کر لیا۔ تو گائز ابھی ہم آ چکے تھے، ابھی ہم نے قوم آ چکے تھے، ابھی ہم نے نوافل بھی ادا کر لیا اور ہم نے ایسا نماز بھی دینی پڑی ہے۔ اب اس لیے میں نے بلاگ میں ہم لیٹ ہو رہے تھے تھوڑے سے، اور تو ہم جلدی جلدی گئے اندر اور ایسا کی نماز پڑھی، اور ابھی ہم جا رہے ہیں واپس۔ اگر اگلا دیکھتے ہیں ہم کہاں جاتے ہیں، آ جائیں گائز۔